अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम साथी खैर आफियत से होंगे और अरबी क्लास से आपको सीखने को समझने को मिल रहा होगा। अल्लाह तबारक व तआला हमें इसको खैर के साथ मुकम्मल करने की तौफीक नसीब फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह हमने जमा का जो टॉपिक है उसको पढ़ लिया है, और जैसे कि मैंने पिछली क्लास के अंदर आपसे इस बात का वादा किया था कि आगे बढ़ने से पहले अब तक जो कुछ हमने पढ़ा है एक मर्तबा हम उसका रिवीजन करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह वो पिछली पिक्चर मिटा दी थी, दोबारा लिखी है, और इस बचे हुए पोर्शन में इंशाल्लाह कुछ अल्फाज हम लिखेंगे और उन अल्फाज के अंदर अब तक जो कुछ हमने पढ़ा है एक मर्तबा हम उसका रिवीजन करेंगे। एक तरीके से हमारा इम्तिहान भी हो जाएगा, रिवीजन भी हो जाएगा। फिलहाल पहले ये जो जमा की जो पिक्चर है, जमा का जो चार्ट है, पहले इसको समझ लेते हैं जो कुछ हमने इसके अंदर पढ़ा। जमा सालिम दो तरह का होता है, मुजक्कर और मुअन्नस। जमा सालिम मुजक्कर जाहिर सी बात है कि मुजक्कर अस्मा का बनेगा, और इसके बनाने का क्या तरीका है कि असल लफ्ज पूरा का पूरा कॉपी करके उसके साथ वाव और नून जबरना का इजाफा कर देना है। सालेह से बन जाएगा सालेहूना। इसी तरीके से मुस्लिम से मुस्लिमूना, मुमिन से मुमिनूना, मुनाफिक से मुनाफिकूना, काफिर से काफिरूना। तो ये जमा सालिम मुजक्कर बनाने का आसान तरीका था। और साथ में मैंने आपको ये भी बताया था कि जमा सालिम मुजक्कर आकिल की सिफात की आती है। अगर आपको याद हो तो मैंने बताया था मखलूक ग्रामर वालों के नज़दीक दो तरह की है, आकिल और गैर आकिल। तो जो आकिल होते हैं उन आकिल की सिफात की जमा मुजक्कर सालिम आती है, ठीक है। और जमा सालिम मुअन्नस, जाहिर सी बात है कि ये मुअन्नस अस्मा का बनेगा, और इसको बनाने का तरीका भी बहुत आसान था। वो ये कि कोई इस्म, चाहे वो एडजेक्टिव इस्म हो या असल इस्म हो, नाउन हो, या उसके आखिर में गोलता हो, देखिए सबके अंदर गोलता आ रही है। इसको जमा सालिम मुअन्नस बनाने का आसान तरीका यह है कि पूरा का पूरा इस्म कॉपी करना है, और कॉपी करने के बाद गोलता हटा देनी है। इन तीनों में से हमने गोलता हटा दी थी, और उसके बाद अलिफ और लंबी वाली ता का इजाफा कर देना है। सालेहा से बन जाएगा सालेहात, जन्ना से बन जाएगा जन्नात, फातिमा से बन जाएगा फातिमात, आया आयात, बय्यिना बय्यिनात, मुमिना मुमिनात। इस तरीके से आप बेशुमार इस्म बना सकते हैं। एक इस्म वो भी आया था जिसके आखिर में गोलता नहीं है, तो मैंने उसकी भी मिसाल आपके सामने रखकर बना करके बता दी थी कि अगर वो इस्म जिसके आखिर में गोलता ना हो तो उसकी आखिरी हरकत को देखेंगे। उसके आखिर में जो भी हरकत हो, अगर जबर ना हो तो उस हरकत को हटाकर उसको जबर से बदल देंगे, और फिर उसके बाद वही वाला कायदा अप्लाई करेंगे, अलिफ और लंबी वाली ता लगा देंगे। मरियम से बन गया मरियमात, ठीक है। तो ये सारी चीजें हमने पिछली क्लास के अंदर सीखी थी। अब बाकायदा हमने अब तक जो कुछ पढ़ा है उसको सामने रखकर हम उसकी प्रैक्टिस करते हैं। और प्रैक्टिस के लिए मैं आपके सामने एक लफ्ज लिखता हूं, आसान लफ्ज लिखूंगा जिससे आप सब वाकिफ हो। मिसाल के तौर पर किताब, ये एक आसान लफ्ज है, और सबसे पहले हम इसके बारे में ये देखेंगे कि ये क्या है। किताब इस्म है, हमने अपने कोर्स का आगाज इस्म से किया था, और मैंने आपको बताया था कि कुछ तरह के नामों को इस्म कहते हैं। किसी शख्स का नाम, किसी चीज का नाम, किसी जगह का नाम, किसी सिफत का नाम, किसी काम का नाम, और प्रोनाउंस जितने होते हैं वो सारे के सारे इस्म होते हैं। हाँ जी, किताब ये किसी चीज का नाम है, इसका मतलब ये क्या है, ये इस्म है। अच्छा, कुरान मजीद के अंदर हमें इस तरीके से देखने को मिलता है किताबुन, आखिर में डबल हरकत आ जाए तो मैंने आपको बताया था डबल हरकत पहचान ही इस्म की है। या तो आखिर में डबल हरकत होगी या शुरू में अलिफ और लाम लग जाता है। आखिर में डबल हरकत तो भी इस्म है, और शुरू में अलिफ और लाम हो तो भी इस्म है। यानी कि इस्म की दो तीन पहचाने मैंने आपको बता दी। या तो वो प्रॉपर नाउन होगा, किसी चीज का नाम हो, किसी सिफत का नाम हो, है ना, या उसके आखिर में तनवीन होगी, या उसके शुरू में अल होगा। इस्म की ये दो तीन अलामतें हैं। जिस किसी भी लफ्ज के अंदर आप ये दो तीन अलामतें देख लें, या इनमें से कोई एक अलामत देख लें, तो आपको कंफर्म होना चाहिए कि वो इस्म है, ठीक है। अब किताब, इसके बारे में हम देख लेते हैं चंद एक बातें। तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि किताब मुजक्कर है या मुअन्नस है।
تو وہ جو مؤنث کی پکچر تھی پوری، جو پورا چارٹ میں نے آپ کو بنا کر کے دکھایا تھا، یہ اس میں کہیں فٹ نہیں ہوتا، لہٰذا اس کا مطلب یہ مؤنث نہیں ہے، یہ مذکر ہے، ٹھیک ہے۔ اب جنس میں سے تو ہم نکل گئے، اب آ جاتے ہیں عدد میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ کسی بھی اسم کو جملے میں استعمال کرنے سے پہلے اس کے بارے میں ہمیں 4 باتیں پتہ ہونی چاہیے، اس کا جنس اور اس کا عدد، اس کی وسعت اور اس کا اعراب۔ 4 میں سے 2 ٹاپک ہم نے پڑھ لیے، جنس اور عدد، اور انہی کے مطابق ہم اپنا جائزہ لے رہے ہیں فی الحال۔ تو جنس کے اعتبار سے دیکھا جائے تو یہ مذکر ہے، مؤنث نہیں ہے، جنس کا ٹاپک ختم۔ اب آ جائیں عدد میں۔ اب عدد کے اندر ہم یہ دیکھیں گے یہ واحد ہے یا تثنیہ ہے، یعنی کہ مثنیٰ ہے یا جمع ہے۔ مثنیٰ تو یہ نہیں ہے، کیونکہ مثنیٰ کے اندر ایک علامت ہم نے دیکھ لی، اس کے اندر آتی ہے آنی کی آواز، آنی کی آواز اس میں نہیں آ رہی ہے۔ اور اگر جمع سالم کے اندر ہم دیکھیں تو دیکھیں اس کے اندر میں نے آپ کو بتایا تھا جمع سالم کی کیا پہچان ہے، اونا کی آواز، مثنیٰ کی پہچان آنی کی آواز، اور جمع سالم مذکر کی پہچان اونا کی آواز۔ تو اس کے اندر نہ آنی کی آواز ہے نہ اونا کی آواز ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ نہ یہ مثنیٰ ہے نہ یہ جمع ہے۔ تو سیدھی سی بات ہے، ویسے بھی یہ کامن سینس کی بات ہے کہ یہ واحد ہے، لیکن علامت کے طور پر بھی ہم نے دیکھ لیا کہ یہ واحد ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ اسم ہے، مذکر ہے، واحد ہے، تو سب سے پہلے ہم اس کا کیا کریں گے، واحد سے مثنیٰ بنائیں گے، کتاب سے بن جائے گا کتابانی، ٹھیک ہے۔ اب ہم اس کی جمع بنائیں گے، لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ کتاب کی جمع سالم نہیں آتی، کیوں؟ میں آپ کو ابھی تھوڑی دیر پہلے بھی بتایا نا کہ جمع سالم صرف عاقل کی صفات کی آتی ہے، یہ عاقل کی صفت نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کی جمع سالم نہیں آئے گی، اس کی جمع مکسر آئے گی، اور جمع مکسر کے اندر کوئی اصول نہیں ہوتا الفاظ کو بنانے یا پہچاننے کا، صرف اہل زبان سے ہم سن کر کے ان اسماء کو پہچان سکتے ہیں۔ تو لہٰذا کتاب کی جمع کتابونا نہیں آئے گی، اس کی جمع آپ کو ویسے بھی آتی ہے کتب، ٹھیک ہے۔ تو ہم نے الحمدللہ لفظ کتاب کو اب تک جو کچھ پڑھا اس کے اندر اپلائی کر کے دیکھ لیا اور کتاب کو پہچان لیا کہ یہ اسم ہے، یہ واحد ہے اور یہ مذکر ہے، ٹھیک ہے۔ الحمدللہ یہ ہماری اچھی طریقے سے پہچان ہو گئی۔ اب ایک لفظ اور لکھتا ہوں اور اس میں الحمدللہ ہم پھر پریکٹس کریں گے۔ دیکھیے یہ آ گیا مسلم۔ تو مسلم کیا ہے؟ سب سے پہلے تو یہ دیکھیں یہ ایک اسم ہے، اور اسم کو پہچاننے کے 3 طریقے اب تک ہمیں پتہ چلے، میں تینوں یہاں لکھ دیتا ہوں۔ اسم یعنی کہ کوئی نام ہو، جیسے یہاں پر لکھا ہوا ہے، ایک پہچان تو اسم کی یہ ہے کہ وہ نام ہوگا، دوسری پہچان اسم کی یہ ہے، دوسری پہچان یہ ہے کہ اس کے آخر میں ڈبل حرکت ہوگی، اور تیسری پہچان یہ ہوگی کہ اس کے شروع میں الف اور لام لگا ہو، ٹھیک ہے۔ تو اب تک اسم کو پہچاننے کی 3 شکلیں ہیں، تینوں میں نے آپ کے سامنے لکھ دی، یا تو وہ نام ہوگا، یا اس کے آخر میں ڈبل حرکت ہوگی، یا اس کے شروع میں الف اور لام لگا ہوا ہوگا، بس یہی پہچان ہے، ٹھیک ہے۔ اب ہم اس میں باقاعدہ وہی ساری مشق کرتے ہیں۔ تو مسلم کو سب سے پہلے آپ پہچانیں، یہ ایک اسم ہے، کیسے پہچانا؟ نام کی وجہ سے، ڈبل حرکت کی وجہ سے، یا الف اور لام لگا رہنے کی وجہ سے۔ یہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ یا تو آخر میں ڈبل حرکت ہوگی یا شروع میں الف لام ہوگا، لیکن دونوں چیزیں کسی بھی اسم پر ایک ساتھ نہیں آئیں گی، کہ شروع میں ال بھی لگا ہوا ہو آخر میں تنوین بھی ہو، ایسا نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ چلیے بھائی، سب سے پہلے ہم نے اس کو پہچان لیا کہ یہ ایک نام ہے، اس کے معنی ہے مسلمان، ٹھیک ہے۔ اب یہ بتائیں کہ یہ مذکر ہے یا مؤنث ہے؟ سب سے پہلے تو یہ دیکھیں، تو ہم نے مذکر مؤنث جنس کے اندر پڑھا تھا، اور جنس کے اندر جو مؤنث کی پوری پکچر تھی اس کے اندر یہ فٹ نہیں بیٹھتا، تو لہٰذا یہ مذکر ہے، ٹھیک ہے، مسلمان مرد، ٹھیک ہے، مسلمان مذکر۔ بھائی ایک صفاتی نام ہے، اور صفاتی نام کی مؤنث بڑے آرام سے بن جائے گی، وہ یہ کہ اس کے آخر میں اگر ہم گولتا لگا دیں تو مسلم سے بن جائے گا مسلمہ، مسلم مسلمہ، مذکر مسلمان اور مسلمہ مؤنث مسلمان، ٹھیک ہے۔ اب ہم اس مسلم کا تسنیہ بنائیں گے، یعنی کہ مثنیٰ بنائیں گے، آسان ہے، مسلمانی، ٹھیک ہے، مسلم سے بن گیا مسلمانی، آنی کی آواز آپ کو یاد رکھنی ہے مثنیٰ کے لیے۔ اور اب ہم اس کا جمع سالم بنائیں گے تو بن جائے گا مسلمون، مسلم مسلمانی مسلمون۔ اب جو ہم نے اس کا مؤنث بنایا تھا اس کو بھی دیکھ لیں، مسلم سے کیا بنا تھا؟ مسلمہ، تو اب مسلمہ کا آپ کو مثنیٰ بنانا ہے، مسلمہ تانی، اس کا بنا تھا مسلمانی، اور مؤنث کا بنے گا مسلمہ تانی، ٹھیک ہے۔ اور اب اس کا جمع سالم بنانا ہے تو وہ بنے گا مسلمات، ٹھیک ہے، مسلم مسلمانی مسلمون، مسلمہ مسلمتانی مسلمات۔
ایسے ہی آپ کو اور دوسرے ناموں کے اندر بھی کرنا ہے، جیسے کافر، کافرانی، کافرونا، کافرہ، کافرتانی، کافرات، منافق، منافقانی، منافقون، منافقہ، منافقتانی، منافقات۔ ایسے ہی آپ کو بہت سارے اسما مل جائیں گے قرآن مجید کے اندر، تلاش کریں دیکھیں، آپ یہاں پر بھی دیکھ سکتے ہیں، صالح، صالحانی، صالحون، صالحہ، صالحتانی، صالحات۔ بس اسی پیٹرن کو فالو کرتے ہوئے ہماری مشق ہو جاتی ہے۔ اب ہم ایک لفظ اور لے لیتے ہیں مثال کے طور پر، مؤمن، مؤمن ایمان والا مذکر، اس کا ہم بنائیں گے تسنیہ مؤمنانی، اور جمع سالم بنائیں گے مؤمنون۔ اب اس کی ہم مثنیٰ بنا دیں مؤمن کی تو بنے گا مؤمنہ، اس کی تسنیہ بنائے تو مؤمنتانی، اور اس کی جمع سالم بنائے تو مؤمنات۔ بس یہ ساری باتیں ہمیں یاد رکھنی ہے، یہ ہمارے ذہن میں نقشہ آ گیا تو آگے کی چیزیں ہم بہت آسانی سے کور کر لیں گے۔ یہ بات سمجھ لیجئے گا کہ مثنیٰ اور جمع سالم مذکر اور مؤنث ان کی الگ الگ ساؤنڈز ہیں، یہ ساؤنڈز آپ کو پہچاننی ہے۔ مثنیٰ کی ساؤنڈ آنی، اور جمع سالم مذکر کی ساؤنڈ اونا، اور جمع سالم مؤنث کی ساؤنڈ آت۔ بس یہ آپ کو یاد رہے گا تو آگے کا سبق آپ آسانی سے پڑھ لیں گے، سمجھ لیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی عربی زبان کا سیکھنا سمجھنا ہمارے لیے آسان فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔